बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, हर मौजू पुराना हो जाता है, लेकिन एक ऐसा मौजू भी है जो चंद दिन के वक्फे के बाद फिर नया हो जाता है। वो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, कि अब वो कहाँ हैं, कौमी सलामती कमेटी के इजलास में क्यों नहीं आए, और क्या वो कोई सियासी किरदार अदा कर पाएंगे। ये मियां साहब की स्टोरी कहाँ फंस गई है। देखें, और ये वो मौजू है जो आप बता रहे हैं कि बड़े बड़े मौजूआत पुराने हो जाते हैं, लेकिन एक मौजू ऐसा है जो हर चंद दिन के बाद दोबारा से एक हरा भरा मौजू बन के सामने आ जाता है। और ये वो मौजू है जिस पर हम जब भी बात करते हैं, मुझे वो एक फिल्म आई थी 3 इडियट्स, उसका एक गाना बड़ा याद आता है। अच्छा। वो बहती हवा सा था वो, हाँ। उड़ती पतंग सा था वो, कहाँ गया उसे ढूंढो। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ना अभी तो हमें ज़्यादा तरद्दुद भी नहीं करना पड़ेगा। आज वीडियो में आपका दिल कौन सी साइड पे, राइट साइड पे, लेफ्ट साइड पे है? अच्छा, आपका भी लेफ्ट साइड पे। जी जी। आपने दिल थाम लेना है। हम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की 2 इंतहाई करीबी शख्सियात, उनकी आपको आवाज़ सुनाएंगे, उनके अपने करीबी बंदे। एक के 2 क्लिप सुनवाएंगे जिनका नाम है राना सनाउल्लाह, और एक है मौलाना फजलुर रहमान। और दोनों ने किया ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो सियासी सिटी स्कैन की रिपोर्ट है ना, कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है उनके दिमाग में क्या चल रहा है, घुटने में क्या चल रहा है। अच्छा, वो ज़ाहिर है कि वो जो रिपोर्ट मुख्तलिफ़ किस्म की रिपोर्ट्स होती हैं, लेकिन उन्होंने बुनियादी तौर पे उनकी सियासी सिटी स्कैन रिपोर्ट सामने रखी है। सही। और 3-4 बड़े बड़े इंकशाफात हुए। एक इंकशाफ ये हुआ है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इस वक्त ठुकराए जाने का शदीद खौफ लाहक है। अच्छा। कि अगर मैं कोई किरदार अदा करने के लिए सामने आऊँ, कोशिश करूँ, तो कहीं मैं ठुकरा तो नहीं दिया जाऊँगा। सही। कहीं मेरे इस किरदार को ये कहकर तो नहीं धुतकार दिया जाएगा कि जाओ तुम 12वें खिलाड़ी हो, जो माजी में भी होता रहा। दूसरा, एक यूँ समझें कि एक एतराफ़ है इस बात का राना सनाउल्लाह का, कि एक खेत था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, उसको अब चिड़ियाँ चुग गई हैं। इमरान खान की चिड़ियाँ ये उनके बालों की तरफ नहीं आए हो। वो चुग गई हैं। वो खेत जो उनके मुताबिक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जिसकी आबियारी की, जिसको 1992 में तैयार करना शुरू किया उनके मुताबिक, और 1992 से 2022 तक बकौल राना सनाउल्लाह के अब वो उस खेत के वाली वारिस नहीं है। अच्छा। अब उनका तर्ज सियासत वो नहीं है। अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो अब आप रूप देख रहे हैं वो मुख्तलिफ है। ये उन्होंने बात की, बड़ी दिलचस्प की। और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो फरमा रहे हैं, उन्होंने तो यूं समझें कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, मैं अब वो होता है ना कि कभी कभी आप कोई किसी की गुफ्तगू सुनते हैं, कोई जुमले सुनते हैं, तो आप ने देखा होगा कि लोग फिर उसके बाद खुद कलामी करते हैं, और खुद कलामी करते हुए बुड़बुड़ाते हुए ये कहते हैं कि ये मेरी तारीफ कर रहा था या मेरी बेइज्जती कर रहा था। मौलाना फजलुर रहमान ने एक ही जुमले में, एक ही इंटरव्यू में, अपनी गुफ्तगू में नवाज शरीफ साहब का इज़्ज़त, मकाम, मर्तबा, बुलंदियों की इंतहा पर ले जाने के बाद उनको ऐसे पटक के ज़मीन पे मारा है ना, और ये बताया है कि मियाँ साहब तो पल्ले है की सी, आपके पास था क्या? वो खुद हीरो थे। हीरो तो हम थे। आपका तो किरदार जो है वो सपोर्टिंग एक्टर का था। सही। आप तो मुअव्विन अदाकार के तौर पर मौजूद थे। आपने नहीं किया, जो कुछ किया वो हमने किया। हम थे हीरो, हमारे पास है जो कुछ है। ये बड़ी दिलचस्प जो है ना वो। अच्छा, बहस क्या है? बहस ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, अब उनके भाई की हुकूमत है, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, उसकी ओनरशिप वो नहीं ले रहे। सही। अब क्या वजह है? वो उनको किस किस्म की एंग्जाइटीज़ डेवलप हो गई हैं। 21 अक्टूबर को आने के बाद, कबूतर उड़ाने के बाद, हर दिल की धड़कन, मोटरवे चला दूंगा, फैसलाबाद वालों एक मोटरवे इधर से भी गुजार दूंगा, एक उधर से भी गुजार दूंगा, सियालकोट वालों ये मोटरवे अच्छी नहीं बनी, इसको उखाड़ के दोबारा बना दूंगा, मरी वालों प्याले की तरह गोल गोल मोटरवे घुमा दूंगा, जहाज भी उड़ा दें। जहाज जो है वो हर जगह जहाँ पर जलसा किया, हर जगह जहाँ पर जलसा किया वहाँ पर उन्होंने एयरपोर्ट बनवा दिया। वो पंजाब के मुख्तलिफ खेतों खलियानों से लेके लगता था कि जनाब अब वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल को समझ नहीं आएगा कौन सा जहाज़ कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने तकरीरें कर दी थी। आपने 7 फरवरी को धूम धड़क्के के साथ जनाब बेहतरीन इश्तिहारबाजी कर दी, इश्तिहारात लगा दिए, और कि लेडीज़ एंड जेंटलमैन वी प्रेजेंट टू यू द 4th टाइम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ द लेजेंड। वो हुआ नहीं, मगर ये हो न सका। और अब ये आलम है। आलम क्या है?
عالم یہ ہے کہ وہ چھوٹے بھائی جو ہیں وہ سعودی عرب کے دورے پہ ہوتے ہیں، میاں صاحب کو لاہور میں ایک اتھارٹی کا چیئرمین پیٹرن ان چیف بنایا جا رہا ہوتا ہے، لہر کا، جس نے لاہور کو اپنے چھوٹے میاں صاحب جو ہیں وہ سعودی ڈیلیگیشن اور انویسٹرز کو جو انویسٹمنٹ بھی نہیں کرتے ان کو ضیافت کے اوپر ان کے لیے ظہرانے، اسرانے، عشائیے، استقبالیے ان کا اہتمام کر رہے ہوتے ہیں۔ بڑے میاں صاحب جو ہیں وہ تندور کے اوپر روٹی کا وزن چیک کر رہے ہوتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ کتنا بڑا وہ آیا۔ اب سب کے ذہن میں یہ سوال تو تھا، دیکھیں یہ بات تو میں نے بھی بات کی، دیکھیں میاں محمد نواز شریف فارم 47 میں یا 45 میں اس بحث سے ہٹ کے، میاں محمد نواز شریف از اے ویری سینئر اینڈ سیزنڈ پولیٹیشین، مطلب انہوں نے پاکستان کی سیاست کے نشیب و فراز دیکھے ہیں، ہی از اے سروائیور۔ انہوں نے آن دا فیس آف اٹ ایک مزاحمت کی سیاست کا بیانیہ بھی بنایا، سکسیزفلی اس کو چلایا بھی، لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ بھی کیا۔ اوور اے پیریڈ آف ٹائم انہوں نے مختلف عہدوں کے اوپر رہ کر سرو کیا، وہ چیف منسٹر پنجاب بھی رہے، وہ جو ہے وہ وزیر اعظم رہے، بار بار وزیر اعظم رہے، کب سے ان کی اننگز چل رہی ہے۔ اور پاکستان میں دہشت گردی کا معاملہ مختلف ادوار میں وہ ان بریفنگز لینے والے تھے یا ان کا حصہ تھے جہاں پر بتایا گیا کہ پاکستان کو اس وقت دہشت گردی کا فلاں مسئلہ درپیش ہے، اور میاں محمد نواز شریف اس پالیسی میکنگ کا حصہ تھے۔ ان کو پتہ تھا کہ فلاں دور میں دہشت گردی کے مسئلے پر ہم نے یہ پالیسی بنائی تھی، یہ نتیجہ نکلا تھا۔ تو آج بھی جب یہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تھا جہاں تحریک انصاف سے حکومت شکوہ کناں ہے کہ وہ نہیں آئے، انہوں نے شرکت نہیں کی، میاں محمد نواز شریف بھی تو ایبسنٹ تھا، وہ بھی اپنی علم و دانش کے چند موتی وہاں پہ بکھیر دیتے۔ حکومت کے پاس بہت ایسی چیزیں ہو سکتی تھیں جو میاں محمد نواز شریف سے وہ اس پہ اڈاپٹ کر لیتے، وہ نہیں آئے۔ اچھا پھر خبر یہ چلا دی کہ میاں صاحب بیمار ہیں۔ میاں صاحب بیمار ہونے کے دوران آپ کی میں ویڈیوز دیکھ رہا تھا، آپ روزانہ کہیں سے نکالتے ہیں وہ ایک خبر اور آپ جناب اس کے اوپر ویڈیو جو ہے وہ جو بھی میاں صاحب سے ملتا ہے وہ اتنا فخر فیل کرتا ہے کہ وہ آ کے ٹویٹر پر ویڈیوز بھی لگا دیتے ہیں۔ ایک طرف خبر آ رہی ہے کہ وہ اتنے بیمار ہیں، طبیعت ناساز ہے، وہ شرکت نہیں کر سکتے، دوسری طرف کرامت مغل صاحب کہتے ہیں کہ جی جناب آج میاں جاوید لطیف سے ملے، آج دو وفود ملے، سپریم کورٹ ہائی بار کے جو صدر ہیں ان سے بھی ملے ہیں، اور بلوچستان ہائی کورٹ اور ان لوگوں سے میر لانگو صاحب سے بھی ملے، چادر شادر بھی جی بڑی شاندار قسم کی چادر انہیں کھڑے کر کے اسٹائل میں پوری چادر شادر پہنی ہے۔ اب میاں نواز شریف وہ کر رہے ہیں یہ سارا کچھ نا، یہ سوال ہو جاتا ہے رانا ثناء اللہ صاحب سے کہ میاں محمد نواز شریف خود ایکٹیو ہو کر کیوں قومی کنسنسس ڈیولپ نہیں کر لیتے۔ اس پہ رانا صاحب جو ہیں وہ سلیم صافی کو جو جواب دیتے ہیں، الٹی سائڈ پہ دل ہے، ہاں جی دل تھام لو، تو دل تھام کے آپ سنیں۔ آپ میاں محمد نواز شریف کے نہایت قریبی رانا ثناء اللہ صاحب کی آواز سن رہے ہیں۔ 1 منٹ 47 سیکنڈ، اس کو تھوڑا سا نا سپیڈ تیز کر دیں گے، 1.5x کے اوپر ہم اس کو چلا لیتے ہیں۔ آپ نے میاں نواز شریف صاحب کا ذکر کیا، وہ خود ایکٹیو ہو کے ایک قومی کنسنسس کیوں ڈیولپ نہیں کر لیتے؟ تو کیا اس بات کی جو ہے وہ ضمانت ہے کہ وہ خود ایکٹیو ہو کے کنسنسس پیدا کرنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھائیں اور ان کا ہاتھ آگے سے جو ہے وہ جھٹک دیا جائے یہ کہہ کے کہ جی وہ تو بعد میں لڑیں؟ آپ کو علم ہے نا اس بات کا کہ میں نے بات کی تھی وہاں پہ خواجہ سعد رفیق صاحب کے والد کی برسی تھی، تو میں نے وہاں پہ کہا تھا کہ یہ ہمارے جو سینئر ترین اس وقت جو مین پارٹیز کے لیڈرز ہیں، اگر یہ بیٹھ جائیں تو جو 70 سال کے مسئلے ہیں 70 دنوں میں حل ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب نے تو کوئی اعتراض نہیں کیا، انہوں نے تو نہیں مجھے کہا کہ رانا صاحب آپ نے یہ کیا بات کر دیا، لیکن اگلے دن جب فیصل چودھری صاحب ملے ہیں ان کو جیل میں تو انہوں نے باقاعدہ انہیں کہا کہ آپ جائیں باہر اور باہر جا کے اس میری یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے نا اس کو انہوں نے کہا کہ جی وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بات کی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب اور زرداری صاحب جو ہے وہ بیٹھ جائیں تو یہ مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میں ان کے ساتھ کیوں بیٹھوں گی، وہ تو ان کی کیا پوزیشن ہے، وہ تو باہر میں کھلاڑی ہیں۔ اچھا، تو یہ ان کا جو رویہ ہے، تو بہرحال وہ اپنے طور پہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ اس رویے کی وجہ سے کامیاب ہیں، حالانکہ غلط ہے۔ یہ رویہ جو ہے یہ ان کو بھی لے ڈوبا ہے اور اس سے ملک کو بھی اور ہماری موجودہ جو سیاست کو بھی irreparable لاس ہوا ہے۔ اچھا پھر رانا ثناء اللہ صاحب سے نا اگلا اسی کنٹینیوٹی میں سوال ہوتا ہے پاپولیرٹی کے اعتبار سے نا، اس پہ جواب بڑا دلچسپ ہے، اور یہ نون لیگ کی سیاسی دائی کا جواب ہے۔ جی جی دائی ہوتی ہے، دائی کو بہت کچھ پتا ہوتا ہے، وہ پنجاب کے صدر ہیں، صحیح، اور وہ ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاپولیرٹی زیرو ہے عمران خان کی اور تحریک انصاف کی، لیکن جو پاپولیرٹی ہے وہ کیوں ہے، اور اس میں جو انکشاف اپنے بارے میں اور اپنے لیڈر کے بارے میں کر گئے ہیں، چارج شیٹ کر گئے ہیں
کہ وہ جو میاں صاحب وہ جو جا کے کہانی سنا رہے تھے کہ بیٹھے ہوئے ہیں تہیہ طوفان کیے ہوئے، وہ طوفان شفان کوئی نہیں ہے، طوفان ٹھنڈا پڑ چکا بھائی. وہ جو سال 2022 تک معاملات تھے آن دا فیس آف اٹ، وہ بھی اب ختم ہو چکے ہیں. صحیح. ریٹائرمنٹ کی عمر انجوائے کر رہے ہیں. یہ سنیں جناب مقبولیت پہ کیا کہا. وہ کہتے ہیں کہ جو موجودہ سیاسی بساط ہے اور جو حکومت ہے شہباز شریف صاحب کی، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ بات کرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. کیا اختیار چاہتے ہیں وہ بتائیں. یہ تو معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف اگر باتیں ٹھیک کر رہے ہیں اس کے بھی ذمہ دار ہم ہیں، اگر ان کے خلاف مقدمہ درج ہو رہے ہیں وہ بھی ہماری وجہ سے درج ہو رہے ہیں. ہر وہ بات جو جس کے اوپر ان کو اعتراض ہے، ہر ایک چیز کے ذمہ دار ہم ہیں. تو ایک دوسری طرف کہتے ہیں کہ ان کے پاس اختیار بھی کوئی نہیں ہے، تو ان کے ساتھ ہم جو ہے وہ بات کیوں کریں. دیکھیں ان کو جو گمنڈ ہے نا اس بات کا کہ جی ہم بڑے پاپولر ہیں، ان کی زیرو پاپولیرٹی ہے. پاپولیرٹی جو ہے وہ صرف اس بات کی ہے، دیکھیں جس طرح سے خدمت کی، سروس کی، لوگوں کو ملنے کی، لوگوں کی خدمت کرنے کی سیاست کا ووٹ ہے، اسی طرح سے مزاحمت کا بھی ووٹ ہے. 1992 سے لے کے 2022 تک انڈر دی لیڈرشپ آف میاں نواز شریف ہم نے پی ایم ایل این نے مزاحمت کی سیاست کی ہے. ہمیں پورا احساس ہے کہ مزاحمت کی سیاست کا بھی ایک ووٹ ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی ایک ووٹ ہے. جو مزاحمت کر رہا ہوگا وہ ووٹ اسے ملے گا، وہ پاپولیرٹی اسے ملے گی. ہمیں بھی ملتی رہی ہے، ہمیں ووٹ بھی ملتا رہا ہے، ہمیں لوگوں کا پیار بھی ملتا رہا ہے. اب اگر میں یہ نہ کہوں کہ اب مزاحمت کا جو سائیڈ ہے وہ عمران خان کے حصے میں ہے، تو وہ جو پاپولیرٹی ایک مزاحمت کی سیاست کو ہے وہ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہے. اور وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ جی بس یہ پتہ نہیں کو میں ذاتی طور پہ بہت زیادہ جو ہے وہ پاپولر ہو گیا ہوں. حالانکہ اس ملک میں میاں نواز شریف سے زیادہ مزاحمت کی سیاست لمبا عرصہ جو ہے وہ کسی نے نہیں کی. انہوں نے 92 سے لے کے 22 تک جو ہے وہ مزاحمت کی سیاست جو ہے وہ کی ہے. اور عمران خان صاحب نے تو ابھی 22 میں شروع کی ہے نا مزاحمت کی سیاست. نہیں تو یہ معاملات 3 سال ہوئے ہیں ابھی. یعنی یہاں یہ بڑا دلچسپ کلپ ہے، اس میں جو رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کی ہے نا کہ ہم نے مزاحمت کی سیاست کی 92 سے 2022 انہوں نے کہا. درمیان میں ظاہر ہے کہ انہوں نے لندن میں بھی وقت گزارا، 4 سال گزارے، سعودی عرب میں وقت گزارا. نہیں 2019 سے پہلے کہانی ہے نا، 99 کے بعد 2000 میں. تو بہرحال ایک ظاہر ہے کہ مزاحمت کی انہوں نے کہا کہ ہمیں جب ہم مزاحمت کی سیاست کر رہے تھے لوگوں کا ووٹ بھی ملا، پیار بھی ملا. 22 تک اب حکومت ہے، پیار نہیں ہے. 22 تک. اس کا مطلب یہ ہے کہ 22 کے بعد رانا ثناء اللہ تسلیم کر رہے ہیں کہ نہ لوگوں کا پیار ہے نہ لوگوں کا ووٹ ہے. تو آپ کا بیٹا وہ آپ تو خود تحریک انصاف کے کوئی دوسرے نمبر کے کھلاڑی بن گئے. وہ بھی یہی کہتے ہیں نا کہ نہ لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں نہ لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے. رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ 1992 سے 2022 تک ہم نے مزاحمت کی سیاست کی، میاں محمد نواز شریف نے لوگوں نے ووٹ بھی دیا، پیار بھی دیا. اس کے بعد سے مزاحمت کا بیانیہ اور مزاحمت والا کام عمران خان کر، اور یہ بار بار کہتے ہیں کہ ڈٹ کے کر. یہ بہرحال انہوں نے یہ بتایا کہ وہ جو کھیت تھا نا جس کی آبیاری میاں محمد نواز شریف نے کی تھی وہ چگ گئی ہے چڑیا. اور میاں محمد نواز شریف کی کہانی میں آپ کو آخر میں ایک شعر جو ہم بار بار سناتے ہیں وہ شعر میاں صاحب پہ بڑا فٹ آتا ہے وہ سنواؤں گا. لیکن جو مولانا فضل الرحمان نے گفتگو کی ہے وہ بہت ہی دلچسپ ہے. ابصار عالم صاحب کو وہ انٹرویو دے رہے تھے، سوال سنیں اور پھر جواب سنیں. اس کو بھی میں جو ہے وہ 1.5 کی سپیڈ پہ چلاتا ہوں. طویل تھوڑی سی گفتگو ہے، 2 منٹ 27 سیکنڈ کی سنیں. پالیٹکس کے حوالے سے تھی. اچھا آپ نے ذکر کیا پچھلے دنوں نواز شریف صاحب کو بھی اپنا رول پلے کرنا چاہیے. آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے پچھلے 15 سال میں 20 سال میں اس کے بعد وہ کیا رول پلے کرے؟ جب انہوں نے رول پلے کرنے کی کوشش کی ان کی تو رول ہی ختم کر دیا گیا. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ رول ختم نہیں کرنا چاہیے نا کسی کا جی. اگر رول ہم ختم کریں گے، دیکھیے کچھ لوگ سینئرس ہوتے ہیں جی، اس کا کسی مجلس میں بیٹھنے سے ایک مجلس کے وقار پیدا ہوتا ہے. ان کے وقار ہی پہ تو اٹیک کیا گیا. اب ان کے ساتھ ہمارا سیاسی اختلاف ہی ہے. وہ حکومت کر رہے ہیں اور مسلم لیگ کی حکومت ہے، ہم ان کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کر رہے. لیکن سیاست میں حضرت کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں کہ اس طرح کے باوجود ان کو سینئر تسلیم کیا جاتا ہے اور توقع رکھی جا سکتی ہے کہ بڑے ہونے کے ناطے وہ کوئی ایک ایسا کردار ادا کرے کہ جو مسائل کے حل کی طرف ایک امید کی بات ہو سکتی ہے. تو میں نے ہمیشہ ان کا احترام کیا ہے اور آج میرے دل میں ان کے لیے احترام موجود ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ بالکل ہی ایک سین سے غائب ہو گئے ہیں اور کوئی ان کا بظاہر بڑا کردار ان کا سامنے نظر نہیں آ رہا ہے. اگر وہ اپنی کچھ ذمہ داریوں کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. ہوں گے آپ کیا آپ کے خیال میں کیا ان کو ذمہ داریاں لینی ہمارے چاہیے؟ یہاں جو معاملات بگڑے ہوئے ہیں، الیکشن خراب ہو گئے ہیں، حکومت پر اعتماد نہیں ہے، 2018 کا الیکشن متنازع، پھر 2024 کا متنازع، تو پاکستان میں جمہوریت تو ہار گئی. تو جمہوریت شکست کھا رہی ہے اور جب جمہوریت شکست کھائے گی تو پھر انتہا پسندی اور شدت پسندی جو ہے وہ کامیاب ہوگی. وہ ایک تحریک شروع کر دیں. یہ آپ کے خیال میں پی ٹی آئی جو آپ کو چاہ رہی ہے، آپ ان کے ساتھ مل کے تحریک شروع کریں گے؟
इस माहौल में? देखिए, मैं तहरीक तो हमने पहले भी अकेले चलाई है। PDM था तब भी जमीयत तहरीक चला रही थी, बाकी कायदीन तो कंटेनर पर ही आते थे जी और मीटिंगों में शरीक होते थे। और अब भी अपोजिशन जो है वो मीटिंगों में शरीक होती है, एक दूसरे के साथ हम बातचीत भी कर रहे हैं। खासतौर पर JUI और PTI के दरमियान एक तल्ख माहौल था, आज वो एक एतदाल पे आने की तरफ जा रहा है, रवैयों में नरमियाँ आ रही हैं और इसमें हमें एक दूसरे को कुछ समझने के भी मौके मिल रहे हैं। बेसिकली मौलाना फजलुर रहमान ने इस गुफ्तगू में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को एक सीनियर पॉलिटिशियन करार दिया है, उनके साथ अपने ताल्लुक़ का तज़किरा किया है, उनकी सीनियरिटी बताते हुए साथ ही उन्होंने अगले लुकमे में ये बताया है कि मियाँ साहब के हुकूमत के पास एक जाली मैंडेट के साथ है और मियाँ साहब का उन्होंने ज़मीर झंझोड़ने की कोशिश की है कि मियाँ साहब जागो। ये जो पूरा कहानी लेकर चल रहे थे उसके बिल्कुल उलट हो रहा है, हर वो काम हो रहा है जिसके खिलाफ आप कम से कम ऑन द फेस ऑफ इट बात करते थे। सही। साथ में उन्होंने ज़मीर झंझोड़ने के साथ साथ ये भी बताया है कि जो PDM में चला था सब कुछ, उसका हीरो तो मैं था। हाँ, ये तो स्टेज पे आते थे, सिर्फ तहरीक तो हमने चलाई थी। हम अपने अक्सर वीडियोज़ में तज़किरा करते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को जो बेसिकली सेंस ऑफ बेट्रेयल है ना, जो एहसास है कि मेरे साथ धोखा हुआ है, वो इस कदर शदीद है कि वो अपनी तमाम तर रग़बत, अपनी तमाम तर टिल्ट, अपनी तमाम तर झुकाव PMLN मौजूदा निज़ाम में मौजूद जमातें उनकी तरफ होने के बावजूद वो उस PTI के साथ जाने के लिए तैयार नज़र आते हैं जो उनको डीजल कहकर पुकारती थी। नाम उन्होंने नहीं दिया था लेकिन नारे लगते थे जी। 3 स्टूजेस में से एक करार देती थी जिसको वो यहूदी एजेंट करार देते थे जी। तो मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं रूए रवां तो मैं था, चलाने वाला तो मैं था, जलसे में बंदे लाने वाला मैं था, मामलात में डीलिंग करने वाला मैं था। सब कुछ हो गया जब देग पक गई और भूख कड़ाके की थी। इतना लंबा अरसा इक़्तिदार से दूर रहने के बाद वो जो चावलों की देग, उसकी भीनी भीनी खुशबू मौलाना फजलुर रहमान के नथनों को जो है वो कर रही थी, खीरा कर रही थी। मौलाना फजलुर रहमान जो है वो तड़प उठे थे उस खुशबू को सूंघ कर। जैसे उस देग का ढक्कन खुला, मौलाना फजलुर रहमान को कहा गया कि आप हम में से नहीं, जेंटलमैन दैट कॉर्नर प्लीज। यही हुआ ना भाई, वो तो कहते थे और ये चीज के आसार तो आना शुरू हो गए। सियासत हमने देखी है, पहली दफा पे हुकूमत से बाहर है। ये लोगों को आइडिया नहीं कि ये तड़प की वजह वो भी है। नहीं, वो खान साहब के वक्त में भी हुकूमत से बाहर थे। वो तड़प इसीलिए थी कि जब वो इक़्तिदार से बाहर रहे और PDM का उन्होंने पूरा उसकी कश्ती को कि कैप्टन ऑफ द शिप बने, तो वो टाइटैनिक नहीं डूबा, उन्होंने कैप्टन को उठा के दरिया में समंदर में फेंक दिया। यानी एक तो होता है ना कि आपका पूरा जहाज जिसके आप कैप्टन हैं, आप चला रहे हैं, वो जहाज ही समंदर बुर्द हो जाए, ऐसा नहीं हुआ। वो तो किसी बड़े आइसबर्ग से नहीं टकराया, वो तो दरमियान में से कहीं से सेल थ्रू कर गया। वो जो कैप्टन था, कप्तान था, उस कप्तान को उन्होंने उठा के उस शिप से बाहर फेंक दिया। ये हुआ ना मौलाना फजलुर रहमान से। तो मौलाना फजलुर रहमान ने इस तमाम गुफ्तगू के दौरान कुल मिला के मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की इस वक्त स्टोरी यही है कि शौकत हमारे साथ बड़ा हादसा हुआ, हम रह गए, हमारा ज़माना चला गया। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस वक्त जो है ना, देखें रेलिवेंस होती भी ज़ाहिर है कि इक़्तिदार में आकर तो रेलिवेंस नहीं होती ना, इक़्तिदार से दूर रहकर ज़्यादा होती है। इक़्तिदार में रहकर भी अगर डिसीजन मेकर आप हो जी, तो वो तो डिसीजन मेकर के बारे में तो जो उनकी पार्टी का भी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री बनाए गए हैं उनकी पार्टी की तरफ से, शहबाज शरीफ, उनके बारे में उस दिन हमने वो मुनीर फारूक की गुफ्तगू का एक थोड़ी सी झलक सुनी थी ना आपने जी, कि वो तो बिल्कुल रोबोट की तरह है। वो तो सिस्टम में जो चीज़ इंस्टॉल की जाएगी, जो फीड की जाएगी, वो कोई क्वेश्चन नहीं करेंगे कि ये क्या है, क्यों है, कैसे है। उन्होंने तो एक्ट अपॉन करना है, वो क्वेश्चन नहीं करते, वो सवाल नहीं करते, सवाल करने का शौक़ नहीं है उनका। तो वो ज़ाहिर है कि फिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो है उनको यूथ के साथ कनेक्ट करने के लिए, वो फिर हम अक्सर इस बात की मिसाल देते हैं कि अगर आप ये कहते हैं कि जितने ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो अपने वालिदैन की लाशें दफनाने के लिए आते हैं,
جو پٹھان ہیں وہ بیوقوف ہیں، جو نوجوان ہیں وہ گمراہ ہیں، جو انٹرنیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ غدار ہیں. اگر آپ یہ بیانیہ تو پھر پیچھے کوئی 20-25 لاکھ پاکستانی بچ گئے اس کے بعد تو آپ انہی کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. تو میاں محمد نواز شریف سو فار ایز آف ناؤ ابھی تک بہتی ہوا سا تھا. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائی گئی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.